حبیب جالب اپنی شاعری میں فرماتے ہیں، اٹھا رہا ہے جو فتنے زمینوں میں، وہ سانپ ہم نے ہی پالا ہے آستینوں میں، کہیں سے زہر کا تریاق ڈھونڈنا ہوگا جو پھیلتا ہی جا رہا ہے سینوں میں، کسی کو فکر نہیں قوم کے مسائل کی، ریا کی جنگ ہے بس حاشیہ نشینوں میں، قصوروار سمجھتا نہیں کوئی خود کو، چھڑی ہوئی ہے لڑائی منافقینوں میں، یہ لوگ اس کو ہی جمہوریت سمجھتے ہیں کہ اقتدار رہے ان کے جانشینوں میں، یہی تو وقت ہے آگے بڑھو خدا کے لیے، کھڑے رہو گے کہاں تک تماش بینوں میں۔